کراچی شہر میں ایک مرتبہ پھر کرونا وائرس نے سر اٹھانا شروع کر دیا۔ شہر میں مہلک وبا نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شہر قائد میں عالمی مہلک وبا کرونا وائرس ایک مرتبہ پھر سر اٹھانے لگا۔ کراچی میں نزلہ کھانسی کے 30% مریض کرونا وائرس میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ماہر متعدی امراض ڈاو اسپتال پروفیسر سعید خان کے مطابق شہر میں بڑی تعداد میں لوگ نزلہ کھانسی اور بخار میں مبتلا ہو رہے ہیں، جبکہ ٹیسٹ کروانے پر 25 سے 30% مریضوں میں کرونا مثبت آ رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 10 سے 12% مریضوں میں انفلوئنزا H1N1 جبکہ 5 سے 10% بچوں میں سانس کی نالی کے انفیکشن کی تصدیق ہو رہی ہے۔ پروفیسر سعید خان کے مطابق کرونا، انفلوئنزا H1N1 اور سردیوں کے دیگر وائرل انفیکشن کی علامات ملتی جلتی ہیں۔ اکثر مریض ٹیسٹ نہیں کرواتے، جس کے باعث بیماریوں کی تصدیق نہیں ہوتی۔ اس حوالے سے ایڈیشنل MS ڈاکٹر نظام شیخ نے بتایا کہ سول اسپتال میں وائرل انفیکشن کے یومیہ 200 مریض اور جناح اسپتال میں وائرل انفیکشن کے یومیہ 150 سے 200 مریض آ رہے ہیں۔ دوسری جانب ترجمان محکمہ صحت سندھ کے مطابق سرکاری اسپتالوں میں فی الوقت کورونا کے ٹیسٹ کی سہولیات نہیں ہیں اور کورونا وبا کے بعد لوگوں نے ٹیسٹ کروانا چھوڑ دیے تھے۔ طبی ماہرین نے وائرل انفیکشن اور دیگر بیماریوں سے بچنے کے لیے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت کرتے ہوئے ماسک پہننے اور خود کو ڈھانپ کر رکھنے کا مشورہ دیا ہے، جبکہ ہر سال انفلوئنزا کی ویکسین لازمی لگوانے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے۔